ان کے نورانی
اشتركوا
شان والا ہے
يا شبير كسندل بي يا خوب بحار
आगे चल दोस्त Thank you.
चल दो रो चल दो دونوں عالم کا مالک ہے
پیش نظر کیوں
طلب تجھ سے گوہر کرے مال و در آٹ خالی جہاں سے سکندر گیا آٹ خالی جہاں سے سکندر گیا آٹ خالی جہاں سے آٹ خالی جہاں سے سکندر گیا میرے مولا تیری بات ہی اور ہے دونوں عالم کا مالک ہے تو ہے خدا دونوں عالم کا مالک ہے تو ہے خدا اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جنوں ملائک تیرے غلام جنوں ملائک تیرے یہاں سے آ جاؤں گا بڑے سامان ہوتے تھے
یہی کام اس پر سارا کی بہت کے خواجہ عثمان ہارون مدد دنیا میں ہوتی چشتی مدد دنیا میں ہوتی چشتی مدد دنیا میں ہوتی چشتی شاہ سو سائن بادشاہ سو سائن دی دس سو سائن دی بنا سو سائن بنا بدار کمان کی مشکتہ کمانی نصر کمیر شانے دی سن والا جوالی سن دی وہ تسلیم اللہ حافظ صلی اللہ علیہ وسلم سب کے سوا ہے تیرا مقام سب کے سوا سلام لاکھوں درود لاکھوں سلام خیر البشر پر لاکھوں سلام سب کو میسر ہوئے مقام سب کو میسر ہوئے مقام پہنچے مدینے بن کر بارش آئے گی تب پکڑنا ہے نا ہاں آرام سے
رکھ لو اے جل وے جانا غریب لوگ تھے بیچارے موتے बिना बोले ले रहा हूँ चालू है God.
हेलो सुबह ना जा है ना हेलो है ना मेरे पास लाइव मैं अभी शूट कर रहा हूँ डेढ़ लाख रुपए हाँ मैं शूटिंग कर रहा हूँ एक आधे घंटे में भेज सकता हूँ ऊपर से ले مرحبا مرحبا پڑھ کے صلی اللہ مرحبا
चलो जाहिरो पर के पल इनके सर पर चलो
पर मलो जाहिरो कहके ये जमीन की तरह पर मलो जाहिरो अपनी सिगड़ी बनाने के पीछे आ गए अपनी बिजली बनाने के पीछे आ गए कभी चूम ली लबों से कभी आँखों से लगाई थोड़ा चलो मेरी नजर में बाबा सूरत तेरी समाए हमने बड़े अदब से चादर तेरी चढ़ाए हमने बड़े अदब से चादर तेरी चढ़ाए झूठेगी कैसे बाबा चौखट ये प्यारी प्यारे छोटे की कैसे बाबा ओ मेरे आती कुल्ला शबाबा छोटे की कैसे बाबा चौखट ये प्यारी प्यारे टुकड़ों पे हमने तेरे ये जिंदगी गुजारे कर लो कबूल बाबा
पीछे चक्कर आन दो आगे में चक्कर है राजा सुन पाएगी
رب اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم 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 اللهم صل على اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد صلى الله اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد صلى الله عليه اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك سلام عليك رحمة الله. Thank you.
کفر نے شہید خوشادا کے واسطے جو شریعت اور طریقت سے ہمیں وابستگی شیخ شمس الدین ترک بیریا کے واسطے بخش دے ہم سب کے گناہ اپنے رحمت سے اے رحیم شاہ علاؤالدین صابر باصفا کے واسطے رہ روے راہ طریقت رہ روے راہ وفا واقف راز حقیقت بہ کرے سفر رجا مرشد قربان علی روح فدا حسنا کے واسطے پیر ملک محمد بے مثال و بے نظیر فانیش کے خدا قطب زمن روشن ضمیر حضرت سید سکندر پارسا کے واسطے حضرت سید سکندر پارسا کے واسطے جن پہ آتی تھی صدا انین اللہ کی ندا جن پہ ظاہر تھے رمود لا الہ الا انا حضرت ابو بکر شبلی حق لقا کے واسطے حضرت ابو بکر شبلی حق لقا کے واسطے یا پاک اور پروردگار مجھے بھی اکبر کرے گئے ہم سب کے سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کے سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کے سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کے سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کے سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کے سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کے سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کے سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کے سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کے سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کے سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کے سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کے سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کے سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کے سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کے سب کے گناہوں کو معاف فرما
سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں ہم سب کو ایمان کی دولت عطا فرمائیں ہم سب کو صحت اور تندرستی عطا فرمائیں ہم سب کے روزے رزق میں خیر و برکت عطا فرمائیں جسد کی ان کے وسیلے سے مولا کریم جو بھی اس گھر پہ آ رہے ہیں سب کو مواد فرمائیں کرم کی نظر عطا فرمائیں یا رب العالمین کو رحمان رحیم فرما کریم کرم فرما قال اللہ تعالیٰ فی شان حبیب اللہ ملائک صلی اللہ علیہ وسلم اندر آ جلے نہ کہیں
Thank you.